اللہ تعالیٰ انہوں سلامت رکھے میں سادہ کر کے ایک بار تھوڑی آواز سننا چاہنا آیا نبی سارے پڑھو چاہنا آیا نبی زید دن توڑی دن پیری زید دن یہ دن پر سکھڑا آیا نبی مہربانی توڑی آیا نبی سارے اپنے میزبانوں کی نظر ایک جملہ پیش کر رہے ہیں سننا بسم اللہ آخری شیر اس شمع Yeah.